अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे एक मुज़ायका खेज़ मुकदमा बना दिया गया है और सबसे तकलीफ दे बात यह है कि बता दिया गया है कि इस मुकदमे में भी इमरान खान को सज़ा दिलवाई जाएगी और एक और कैंगरू कोर्ट, एक और कैंगरू जज के ज़रिए ये काम कर दिया जाएगा। आपको बताता हूं कि किस किस्म की मुज़ायका खेज़ इन्वेस्टिगेशन और FIR दर्ज की गई है। मैं आपके सामने रखता हूं और इसको पढ़ता हूं। नाज़रीन इकराम, एक इंक्वायरी की गई है जिसका नंबर है 111/2023। ये इंक्वायरी शुरू हुई है 5 अक्टूबर 2022 को। इस इंक्वायरी में ये सामने आया है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और उनके साथी इस साइफर की जो वाशिंगटन से 7 मार्च 2022 को आया, इसकी सीक्रेट मालूमात को उन्होंने आम आवाम को बताने और लीक करने का जुर्म किया है। उन्होंने ये मालूमात तोड़ मरोड़ के अपने मफादात के लिए इस्तेमाल की हैं और ये मुल्की सलामती के ख़िलाफ़ है। इमरान खान ने बदनीयती से अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को कहा कि मीटिंग के मिनट्स बदल दो ताकि वो उसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकें, मैनिपुलेट करके मज़ीद ये कि एक साइफर की कापी जो काउंटेबल कापी है, यानी ऐसा नहीं है कि किसी ने ऐसे ही बस फ़ोटोकॉपी करा के दे दी हो, वो कॉपी जानबूझ के इमरान खान ने अपने पास रखी, उसका गलत इस्तेमाल किया और अब तक वो कॉपी इमरान खान के पास ही है। जो साइफर टेलीग्राम है वो क्लासिफाइड है और वो एक ऑफिशियल सीक्रेट डॉक्यूमेंट है। उस साइफर का गलत इस्तेमाल करने के साथ साथ एक्यूज्ड ने यानी मुलजिम ने पाकिस्तान के साइफर सिक्योरिटी सिस्टम को और जो स्टेट की सीक्रेट कम्युनिकेशन है उसको भी नुकसान पहुंचाया है। मुलजिम के इन एक्शंस की वजह से बैरूनी कुव्वतों को बराह रास्त या बिला वास्ता फ़ायदा हुआ है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफ़ा 5 और 9 के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है। 34 PPC के तहत ये FIR रजिस्टर की जाती है। ये FIR इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ रजिस्टर हुई है। इसमें असद उमर, आज़म खान और बाकियों का किरदार जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन होगी उसका तयन किया जाएगा। नाज़रीन इकराम, अब मैं आपको इसका ब्रेक डाउन करके बताता हूँ। इसमें मुज़ायका खेज़ बातें की गई हैं। जो पॉइंट सबसे पहले आप नोट कर लें कि पाकिस्तान के जो साइफर सिक्योरिटी का सिस्टम है उसको नुकसान पहुंचाया गया है, ख़तरे में डाला गया है। पहली बात यह है कि साइफर सिक्योरिटी का ना कोई नंबर इमरान खान ने लीक किया साइफर का, ना कोई कोडेड लैंग्वेज लीक हुई है। इमरान खान ने जो अवाम को बात बताई है वो तो साइफर की एग्जैक्ट ज़ुबान भी नहीं है, बल्कि अपनी ज़ुबान में रैंडम मालूमात बताई हैं। तो इमरान खान ने पहली बात यह है कि कोई भी स्टेट सीक्रेट लीक नहीं किया। दूसरा, यहाँ पे नुक्ता उठता है कि अमेरिका को दी गई धमकियाँ कब से सीक्रेट एक्ट हो गई हैं। एक मुल्क ने धमकियाँ दी, मुल्क का वज़ीर आज़म वो कस्टोडियन है मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी का, कोई आर्मी चीफ नहीं है, कोई सदर नहीं है, मुल्क का वज़ीर आज़म चीफ एग्जेक्टिव है, सबसे ताकतवर ओहदा वही है हमारे आइन के मुताबिक। अगर आइन के मुताबिक चला जाए, जो कि यहाँ नहीं चला जाता, तो ये उसने डिसाइड करना है कि मुल्क की सिक्योरिटी के लिए क्या ठीक है और क्या ठीक नहीं है। तो उसका काम था कि अवाम को बताए कि हमें एक धमकी दी गई है और उस पर ही केस बना दिया गया कि अवाम को क्यों बताया है। नाजरीन कराम, ये नहीं कहा गया कि जो इंटरसेप्ट को स्टोरी लीक हुई है वो इमरान खान ने की है। ये केस नहीं है, याद रखिएगा। केस ये है कि इमरान खान ने अवाम को क्यों बताया कि अमेरिका ने धमकी दी है। लेकिन ये बेवकूफ़ इसी असना में ये तस्लीम कर गए हैं कि नंबर 1 7 तारीख को साइफर आया था। ये भी तस्लीम कर गए हैं कि इमरान खान ने जो बातें बताई हैं वो साइफर में लिखी हुई थी। तो इन्होंने इमरान खान को ऑटोमेटिकली सच साबित कर दिया है। अब 2023 का ज़माना है, कोई चीज़ें छुपी नहीं रहती, सोशल मीडिया का दौर है। ये जाली सज़ाएं तो दे सकते हैं लेकिन अवाम को कायल नहीं कर सकते, और जब तक अवाम कायल नहीं होगी तारीख में कोई सज़ा भी कायम नहीं रह सकती। लोगों को फांसियां तक लगा दी गई, लेकिन लोगों ने जब तस्लीम नहीं किया तो उसका नुकसान ही हुआ रियासतों को, और बाद में रुजू भी करना पड़ा। बेशक 6 महीने लगे, साल लगे, 10 साल लगे। ये ऐसा केस किया गया है, ऐसी दफात लगाई गई हैं जिसमें सजाए मौत तक हो सकती है। अब इसकी 2 रीज़न्स नज़र आते हैं। इमरान खान को ही टारगेट करना है। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि उनकी गिरफ्तारी अगले केस में पहले ही डाल दी जाएगी और उनकी अगर बेल होती भी है तोशाखाना केस में तो उनको बाहर नहीं आने दिया जाएगा।
اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ عمران خان کو مزید 2 کیسز میں کم از کم سزا دینی ہے، اس لیے الیکشن میں دیری ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات شاید پہلے بھی بتا چکا ہوں، اب یہ کنفرم ہو گئی ہے کہ یہ ان کی کوشش ہے کہ کسی اور کینگرو کورٹ سے اس سائفر والے معاملے میں، جو کہ بالکل ہی ایک بھونڈی قسم کی FIR ہے، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ سائفر کا سیکیورٹی سسٹم عمران خان نے کمپرومائز کر دیا۔ او بھائی کیسے کمپرومائز ہو گیا ہے؟ نہ اس میں کوئی کوڈ لکھا ہوا ہے، ٹرانسلیٹ کی ہوئی لینگویج کا سائفر وہ آتا ہے پرائم منسٹر کے پاس، جو اصل سائفر جو کوڈڈ لینگویج ہے وہ تو فارن آفس میں ہوتا ہے، وہ تو لیک ہی نہیں ہوا کسی کی طرف سے، نہ وہ کسی نے دیکھا ہے آج تک، وہ کسی نے دیکھا ہی نہیں، نہ وہ فارن آفس سے باہر آیا۔ اس کے باوجود عمران خان نے اتنی احتیاط کی کہ صحافیوں کو بھی نہیں دکھایا اور ایک رینڈم طریقے سے الفاظ تبدیل کر کے تھوڑی سی معلومات ان کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اسی طرح عوام کے ساتھ بھی جلسوں میں عمران خان نے سب کچھ نہیں بتایا۔ یہ تو اب جو سائفر انٹرسیپٹ کی سٹوری میں لیک ہوا ہے، اب لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ اصل میں کیا کچھ کہا گیا ہے اور کس طرح سے آرمی چیف کو بھی گالیاں دی گئی ہیں۔ عمران خان نے تو سارا کچھ بتایا ہی نہیں۔ شروع میں تو عمران خان نے ملک کا نام بھی نہیں لیا جس کی طرف سے یہ دھمکیاں دی گئی تھیں، تو پھر یہ کہنا کہ 28 تاریخ کو ایک میٹنگ ہوئی تھی اور اس میں یہ طے ہوا تھا، یہ جو آڈیو لیک کی بات کر رہے ہیں اور یہ جو ثبوت دے رہے ہیں، اس آڈیو لیک کا پہلے سورس بتانا پڑے گا کہ وزیر اعظم ہاؤس کو کون بگ کر رہا تھا ان کی سیکیور لائن کو۔ یہ فیصلہ آ چکا ہے، جسٹس آصف سعید کھوسا بتا چکے ہیں کہ اگر آڈیو کو آپ نے کسی لیکڈ آڈیو کو ایز این ایویڈنس پیش کرنا ہے تو آپ کو اوریجنل ڈیوائس اور ریکارڈ کرنے والے بندے کو آ کے گواہی دینی ہوگی۔ تو کیا آ کے کوئی ایجنسی گواہی دے گی کہ ہم نے وزیر اعظم ہاؤس بگ کر رہے تھے؟ تو ناظرین اکرام، یہ صرف دباؤ ڈالنے کے لیے شاہ محمود قریشی کے اوپر بھی اور اسی طرح اسد عمر کو بھی توڑا گیا ہے، اسی طرح باقیوں کو بھی توڑا گیا ہے۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی دھمکی دے کر عمر قید ہو جائے گی، سزائے موت ہو جائے گی، اس کو تو نہیں چھوڑنا ہم نے، تم لوگ ساتھ کیوں رگڑے جاؤ گے۔ زیادہ تر بزدل اس وجہ سے چھوڑ کے گئے ہیں۔ یہ باقی ساری کہانیاں ہیں کہ فلاں کو مار دیا تھا، یہ کر دیا تھا، کچھ لوگوں پر ایسا دباؤ ہوا ہے۔ اب تو شیریں مزاری کا بھی سامنے آ گیا ہے، کہتے ہیں کہ ان کی بیٹی کے اوپر کوئی دباؤ تھا، کوئی ویڈیو تھی تو کوئی آڈیو تھی، پتہ نہیں کیا تھا، وہ اب جا کے منظور پشتین کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے اور نعرے لگا رہی ہے کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ اب تو کوئی آڈیو ویڈیو نہیں آ رہی، اس کا مطلب کہ معاملات اصل میں کچھ اور تھے، لوگ ڈر کے پیچھے ہٹ گئے۔ سیاستدانوں کو ڈرانے کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ سزائے موت ہو جائے گی، عمر قید ہو جائے گی، فلاں ہو جائے گا، اور زیادہ تر گھبرا جاتے ہیں، ڈر بھی جاتے ہیں، کیونکہ اس ملک میں سب کو پتہ ہے کہ عدالتیں آزاد نہیں ہیں، فیصلے وہیں سے لکھے ہوئے آتے ہیں، ججز کا کام صرف سنا دینا ہوتا ہے۔ جیسے ابھی جج ہمایوں دلاور نے کیا کہ ایک لکھا ہوا فیصلہ پڑھا تھا، آدھے گھنٹے میں 30 صفحات کا فیصلہ جاری کر دیا۔ پاکستان کو دھمکی دی جاتی ہے کہ اگر عمران خان کو عدم اعتماد کے ذریعے نہ ہٹایا تو آپ کو تنہا کر دیا جائے گا اور اس کے سنگین نتائج ہوں گے، لیکن اگر اس کو عدم اعتماد کے ذریعے ہٹا دیا جاتا ہے تو سب کچھ معاف کر دیا جائے گا۔ اب خود FIR میں یہ تسلیم کیا ہے کہ سائفر 7 تاریخ کو آیا تھا، عدم اعتماد 8 تاریخ کو آئی تھی۔ پہلا سوال کہ امریکہ کو کیسے پتا تھا 7 تاریخ کو کہ 8 کو عدم اعتماد نے آنا ہے؟ وہ ایک دن پہلے کیسے جانتا تھا کہ عدم اعتماد آنے لگی ہے؟ کیا اگر امریکہ کی طرف سے یہ سائفر آتا کہ ملک کے آرمی چیف کو اگر نہ ہٹایا تو پاکستان کو سنگین نتائج بھگتنے پڑیں گے، اور اگلے دن عمران خان آرمی چیف کو ہٹا دیتے تو پھر بھی آپ یہی کہتے کہ سائفر کی سٹوری کا باہر آنا نیشنل سیکیورٹی کے لیے مسئلہ ہے، یا آپ عمران خان پر غداری کا مقدمہ درج کرتے کہ امریکہ کے کہنے پر آپ نے آرمی چیف کو نکال دیا۔ ناظرین اکرام، اسی سچویشن کو بالکل ریورس کر لیں، یہی ہوا ہے۔ امریکہ نے آپ کو 7 تاریخ کو حکم دیا کہ اس کو عدم اعتماد سے نکالو، 8 کو عدم اعتماد آئی اور اچانک عمران خان کے سارے اتحادی چھوڑ گئے اور رات کو عدالتیں کھلوا کر عمران خان کی حکومت ختم کر دی گئی۔ یہ 2+2 کا کیس ہے، لیکن اصل کیس ناظرین کرام جو بنے گا وہ شہباز شریف پہ بنے گا، اس کی کابینہ پہ بنے گا، کیونکہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں جو ایک چیز انہوں نے لیک کی ہے وہ سائفر کا نمبر لیک کر دیا ہے، جو کابینہ کی میٹنگ کے انہوں نے منٹس جاری کیے تھے اور سوشل میڈیا کو بھی انہوں نے وہ مٹیریل دیا تھا، سوشل میڈیا پہ ڈالا تھا، اس میں سائفر کا ایکچول نمبر لکھا ہوا ہے۔ یہ آپ کو لیک کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، تو اگر کسی پہ یہ لگنا ہے تو وہ شہباز شریف اور اس کی کابینہ پہ لگنا ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ، اور ایک وقت آئے گا کہ یہ ان پر لگے گا، کیونکہ انہوں نے یہ نہیں کرنا تھا۔
لیکن ان ساری چیزوں میں ناظرین کرام ایک چیز آپ یاد رکھیں کہ اب یہ تسلیم کر لیا گیا ہے کہ امریکہ نے پاکستان کو دھمکی دی تھی کہ عمران خان کو نکالو. یہ سائفر بھی آیا تھا. سائفر ایک حقیقت ہے, عمران خان سچ بول رہا تھا اور اس کے بعد کیس بنا دیا گیا ہے کہ سچ کیوں بولا, عوام کو سچ کیوں بتایا. تو ناظرین کرام, آپ کو سچ بتانے کی عمران خان کو سزا دی جا رہی ہے. یاد رکھیے گا, جو قومیں اپنے حق کے لیے کھڑی نہیں ہوتی ان کے لیڈروں کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.